السلام علیکم، ویلکم بیک۔ ہم وہاں پہنچ گئے ہیں جہاں پر ہم نے اپنے کنویں کھدوائے تھے۔ اس کوٹ کا نام ہے اسماعیل کوٹ، اور یہاں پر ہم نے ایک کنواں یہاں پہ کھدوایا تھا۔ اس سے پہلے دو کنویں اس سے پچھلے والے گوٹ کے اندر کھدوائے ہیں۔ آئیں میں آپ کو دکھاتا ہوں وہ ہم نے کیا کنویں کھدوائے۔ یہ لاسٹ منتھ ہم لوگ آئے تھے اور سیکنڈ پروجیکٹ ہمارا یہ اسٹارٹ ہوا تھا، الحمدللہ اب یہ کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ ہاں بھائی، کیا حال ہے، کیسی طبیعت ہے؟ تا بھائی ہم کہاں آئے ہوئے ہیں ابھی؟ اسلام کوٹ سے یہ 72 کلومیٹر اوپر ہے۔ ہم یہاں پر آئے ہیں، لاسٹ منتھ ہماری ٹیم آئی تھی کراچی سے، اور ہم نے سنگ بنیاد رکھی تھی جہاں پر کنواں کھودنا تھا۔ ہم دونوں سامان دیکھ رہے ہیں، کنواں بالکل تیار ہے، اور لوگ یہاں سے اس پانی سے جو کہ میٹھا پانی ہے مستفید ہو رہے ہیں۔ اور تقریباً کوئی 100 سے 400 کے قریب لائف اسٹاک جو جانور ہیں، جس میں گائے شامل ہیں، بکرے، شیپ، سب ان پانی سے مستفید ہو رہے ہیں۔ ابھی بابا بتا رہے تھے کہ یہاں پہ کوئی 18 گھر ہیں جن کو، یہ 18 گھر ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ انسان ایسا پائپ دیں گے تاکہ آپ دیکھ سکتے ہیں وہاں پر، اور وہ دکھائیں لوگوں کو۔ آئیے مثال صحیح کہ یہاں پر جو گھر ہیں وہ بالکل، جو کچھ گھر ہیں وہ تو امیڈیٹ یہاں پر ہیں، صحیح، قریب ہیں۔ کچھ گھر ہیں جو کہ تھوڑے دور دور ہیں، وہ اینڈ تک چل رہے ہیں، وہ مسجد کے پاس تک۔ تو یہیں سے ایک لائن بچھائی جائے گی ان شاء اللہ، جو مسجد تک جائے گا پانی لے کے، میٹھا پانی جائے گا۔ اور یہاں پہ آپ دیکھیے، آپ کو نظر آئے گا سیدھا ساری جی، تو ان شاء اللہ اس کو اوپر اس کے لگائیں گے، نیچے پانی کا فلو ایزلی ہو اور نیچے جا سکے پانی، اور جتنے زیادہ لوگ مستفید ہو سکے اتنا اچھا۔ اور یہ پانی آپ دیکھ لیں بھائی، پانی کا ٹیسٹ کیسا ہے؟ بہت میٹھا ماشاء اللہ، الحمدللہ۔ السلام علیکم، یہ افطار کا اسکول ہے جہاں پہ ہم آئے ہوئے تھے۔ بھائی علی بھائی تھک گئے ہیں کافی،